अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल इंतहाए इश्क पार्ट नंबर 63। जी तो जनाब लिसनर्स, आज आपका इंतज़ार हुआ ख़त्म और वो मगरूर शहज़ादा अपनी नीली ग्रे झील जैसी आंखों वाली शहज़ादी को रुखसत करवाने के लिए आ गया। तो चलते चलते बेल के आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि सारी वीडियो आप तक शेयर हो सके। तो बढ़ते हैं आज के पार्ट की जानिब। वो लोग जैसे ही नीचे आए, सबकी नज़र उस लाल लहंगे में धीरे धीरे से चलती शहजादी पर पड़ी। उसका सर जरा सा झुका था, दोनों हाथों से लहंगे को थाम कर चल रही थी। हाशिम ने अस्पी से बात करते जब नज़र फेर कर सामने देखा तो स्यात आंखें थमसी गईं। वक़्त रुक सा गया। उस शहजादी को देखकर शहजादे का दिल थम थम गया था। वो कदम कदम उठाती उसके पास आ रही थी और वो खुद से दूर होता उस प्यारी लड़की की जात के हिसार में जकड़ा चला जा रहा था। अदाएं हश्र जगाएं वो इतना दिलकश हैं, ख्याल हर्फ न पाएं वो इतना दिलकश हैं। बहश्ती गुंचों से गूंदा गया सराही बदन, गुलाब खुशबुएं चराए वो इतना दिलकश हैं। हसीन परियां चले साथ करके सत्तरों सिंगार, उसे नज़र से बचाएं वो इतना दिलकश है। सितारे तोड़ कर लाने की क्या ज़रूरत है, सितारे डोरे आए वो इतना दिलकश है। जुफा पर उसकी फिदा कर दूं सोचे समझे बगैर, हजारों लाखों वफाएं वो इतना दिलकश है। हम उसके चेहरे से नजरें हटा नहीं सकते, गले से कैसे लगाएं वो इतना दिलकश है। बहाने झाड़ों के पलकों से चार सुपरियां कदम की हाँक चुराएं वो इतना दिलकश है। तमाम आईने हैरत में गर्क सोचते हैं उसे कैसे बताएं वो इतना दिलकश है। उसने जैसे ही स्टेज पर कदम पांव रखा, हाशिम एकदम शहर से निकलकर उठ खड़ा हुआ। शान से आगे बढ़कर उसका नाजुक हाथ अपने हाथ में थामकर उसे ऊपर उठाने आने में मदद दी। उसे लेकर चलता आगे बढ़ा। तभी नूर, आबी, लैला आगे बढ़ी और नाजली का हाथ थामकर बिठाया और फिर उसका लहंगा सेट करने लगी। हाशिम लंबी सांस खींचकर अपनी कुर्सी पर बैठा। उसके साथ अस्वी, शहरयार, द्रावर सब बैठे थे। लड़कियां सब एक तरफ हो गईं, आबी और नूर भी लड़की की तरफ आ गईं। फिर रस्में अदा की जाने लगीं। गिलासों में उनके लिए दूध लाया गया था जिसे पीने के लिए इन्हीं लड़कियों की डिमांड पूरी करनी थी। लड़कियों की तरफ लैला सबसे आगे थी तो दूसरी तरफ द्रावर भी पीछे हटने वाला न था। हाशिम तो उन सब से बेखबर सिमट कर बैठी नाजली की तरफ मतवज्जो था, जो नर्वस सी अपने हाथों को मसल रही थी। उसने मेहंदी लगी हाथों को देखा, फिर आहिस्ता से बढ़कर हाथ बढ़ाकर उसका हाथ ठंडा हाथ अपने हाथ में थामा। वो नाजली की कैफियत समझ रहा था, उसे अपना हाथ साथ का एहसास दिलाना चाहता था। डरने की जरूरत नहीं है मिसेस, मैं यहीं तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं होने दूंगा। हमारी खुशियों को इस बार किसी की नजर नहीं लगेगी, सो रिलैक्स हो जाओ। उसकी तरफ हल्का झुककर उसका हाथ नरमी से दबाकर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। उसकी बात सुनकर नाजली कुछ हद तक पुरसुकून हो गई थी। उसने गर्दन फेर कर हाशिम की तरफ देखना चाहा, पर तभी सबने हाशिम को उसका हाथ थामे देखकर शोर डाल दिया। हंसकर उन्हें छेड़ने के लिए जुमले कहे जाने लगे तो वो एकदम सीधी हो बैठी। उसने हाथ छुड़ाना चाहा पर हाशिम ने उसका हाथ मजबूती से थामे रखा था। वो सबको देखकर मुस्कुरा रहा था और उसे किसी की परवाह न थी। सब फिर से अपने काम में मसरूफ हुए तो उसने नजर फेर कर नाजली को देखा। वो उसके चेहरे की एक तरफ ही देख सकता था, वो भी घूंघट की वजह से धुंधली दिखाई दे रही थी। द्रावर की कुछ कहने पर वो उसकी तरफ मतवज्जा हुआ। उसने अपना पर्स ही द्रावर को दे दिया था कि सब लड़कियों को दे दो, बस उसकी दुल्हन उसके पास रहे। वो उसे कुछ और नहीं चाहिए था, पर द्रावर लैला को दे बिना सताए कहाँ रह सकता था। अभी सब देखती एक तरफ खड़ी मुस्कुरा रही थी, तभी आहद उसके साथ आकर खड़ा हुआ। कितना हसीन है ना ये सब कुछ, सरगोशी की गई। आबी ने चौंक कर उसे देखा, फिर एकदम मुस्कुराई। हाँ बहुत। उसे एक नजर देकर लबों पर मुस्कान से जाए सामने देखने लगी। आप लड़की की तरफ आ गए? आहद ने मुस्कुराकर पूछा। जी हाँ, उस वक्त मैं लड़की की तरफ हूँ, साली होने का हक अदा कर रही हूँ। वो शरारत से हंसी।
اب اور میں ایک ہی طرف ہوں، آپ اور میں ایک ہی طرف ہے نا؟ آبی نے سامنے ہوتے ہوئے شور و گل کو دیکھ کر مسکرا کر کہا۔ ہمیشہ کے لیے؟ آہت زمانی انداز میں بولا۔ آبی نے ایک دم چونک کر اسے دیکھا اور اس کی آنکھوں میں محبت کی چمک دیکھ کر اس کا دل مہکنے لگا۔ آہت نے بنا کچھ کہے اس کا ہاتھ تھام لیا تو آبی گلابی چہرہ ہو گئی۔ اس کی اس پیاری ادا پر آہت چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اللہ اللہ کر کے لیلا دراور کا مقابلہ ختم ہوا تو سب نے سکھ کا سانس لی۔ سب رسمیں ختم ہو گئی تھی، نکاح چونکہ ان کا ہو چکا تھا اس لیے رخصتی کی تیاری کرنے لگے۔ رات کے سائے پھیل چکے تھے، راستہ بھی لمبا تھا، اس لیے جلد سے جلد رخصتی کر دینا چاہتے تھے۔ نازلی باری باری سب کے گلے لگی تھی۔ سیماب امتلا فندی تابین لیلا سے ملی تو اس سے زیادہ رونے لگی۔ آبی اور نور اس کے قریب آئیں۔ دراور کو اچھا نہ لگا کہ وہ رو رہی ہے، اس لیے وہ نور کے قریب آیا اور پھر جھک کر بولا، اسے کہیں روئے نہیں، ہم جلد اسے بھی اپنے گھر لے آئیں گے۔ وہ بڑے جذبے سے بولا، بس وہ چاہتا تھا کہ لیلا کس طرح خاموش ہو جائے۔ دراور کی اس بات پر ایسی سچویشن میں نور کی ہنسی آ گئی۔ چپ کر کے بیٹھو ورنہ لیلا نے رونا چھوڑ کر تمہیں کٹ لگا دینی ہے، اس نے آہستہ آواز میں وارن کیا۔ غصہ کر لے پر روئے نہیں۔ اس نے بالوں میں ہاتھ پھیرا، اف مجنوں کہیں کا۔ نور نے اس کے کندھے پر چپت لگائی۔ تبھی نازلی کی کسی بات پر لیلا دھیرے سے مسکرائی تھی۔ دراور نے اپنے دل کو تھام لیا۔ یوں تو قیامت ہے ہر ادا اس کی، لیکن دھیرے سے جو مسکراتی ہے تو چھا جاتی ہے۔ اسے دل پر ہاتھ رکھ کر چیر پڑا اور نور اور آبی نے اپنا سر پیٹا اور ان کا جن بھائی پورا دیوانہ ہو گیا تھا۔ نازلی سب سے آخر میں حسن افندی سے ملی اور ان کے گلے لا کر وہ سارے آنسو بہائے تھے جو پچھلے تمام عرصے سے وہ چھپائی آئی تھی۔ حسن افندی کی آنکھیں بھی زب سے لال ہو رہی تھی، وہ خاموشی سے ان کا سر تھپک رہے تھے۔ ہمیشہ خوش رہیں بیٹا جی، حسن افندی نے نم آواز میں کہہ کر اسے خود سے جدا کیا، پھر اس کا ہاتھ ساتھ کھڑے ہن بابا کے ہاتھ میں دیا۔ آج سے میری بیٹی آپ کی ہوئی۔ سلطان صاحب ٹوٹے لہجے میں بولے۔ ہن بابا نے نازلی کا سر کندھے سے لگایا۔ نازلی تو ہماری دوست بھی ہے، بیٹی بھی اور بہو بھی، ہم خود سے بڑھ کر اس کا خیال رکھیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ ہن بابا نے نرمی سے کہا۔ آہت بھائی ہونے کے ناطے نازلی کے سر پر قرآن پکڑا جس کے سائے تلے وہ کار تک آئی تھی۔ حسن افندی نے اسے کار میں بٹھایا اور ہاشم بھی ان کے گلے لگ کر کار میں بیٹھا۔ ان کی کار کو اسپی ڈرائیو کر رہا تھا، دراور بیٹھا تھا۔ ان کی کار حسن ولا سے باہر نکلی اور پیچھے باقی گاڑیاں بھی روانہ ہوئیں۔ نازلی اپنے گھر کا پیچھے چھوڑتی اپنے شوہر کے گھر کی طرف سفر طے کرنے لگی۔ اس بات کا احساس ہوتے ہی اس کے جسم ہولے ہولے لرزنے لگا، وہ خاموش آنسو بہا رہی تھی۔ ہاشم اس کی حالت دیکھ نہ سکا تو اس کے کندھے کر گرد بازو ڈال کر اسے خود سے لگا لیا۔ خاموشی سے اس کا کندھا تھپک کر اسے خاموش کروانے لگا۔ تبھی دراور ایک دم کھانسا تھا۔ اسپی نے اس کے کندھے پر چپت لگا کر اس کی کھانسی بند کروائی تھی۔ وہ لوگ بڑی حویلی پہنچ چکے تھے۔ ہاشم نے نازلی کو کار سے باہر آنے میں مدد دی۔ سب جلدی سے اندر کی طرف بڑھے لیکن دلہن کا اچھے سے ویلکم کریں۔ حال میں وہ لوگ داخل ہوئے تو آسمان جیسے ان پر پھولوں کی برسات ہوئی۔ سب نے خوشی سے تالیاں بجا کر ان کا استقبال کیا۔ ام جان مسکرائی اور ان کی طرف بڑھی۔ انہوں نے نازلی کو گلے لگایا اور پھر اس کا گھونگھٹ اٹھا کر اس کی پیشانی چومی۔ میری بیٹی اپنے گھر آ گئی ہے، محبت سے اسے دیکھ کر بولی، میرا شہزادہ۔ پھر ہاشم کی پیشانی پر بوسہ دے کر اسے گلے لگایا اور میرا شہزادہ بیٹا اس کے کندھے پر ہاتھ پھیرا۔ ہاشم نے مسکرا کر ان کا ہاتھ تھام کر لبوں سے لگایا۔ میری پیاری ام جان، محبت سے پر لہجے میں بولا۔ ان کے پیار کو دیکھ کر سب ہنسنے لگے۔ ہاشم نے نظر پلٹ کر دیکھا تو ہان بابا آہستہ آواز میں نازلی سے بات کر رہے تھے۔ ظلم یہ تھا کہ وہ اس کی طرف پشت کیے کھڑی تھی، اس کا چہرہ وہ دیکھ ہی نہیں پایا تھا۔ ہان بابا نے اس کا سر تھپکا اور پھر پلٹ کر دوسری طرف چلے گئے۔ ہاشم اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ اس کے سامنے شہریار اسپی دراور آ گئے اور باری بالی اسے گلے مل کر مبارکباد دینے لگے۔ وہ ان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تبھی آبی اور نور نازلی کی طرف آئیں اور اسے وہاں سے لے جانے لگیں۔
हमारी दोस्त थक गई है, अब जरा आराम के साथ साथ हम थोड़ी बातें भी कर लेंगे और आप भी अपने दोस्तों के साथ वक्त गुजारें। नूर शरारत से बोली और फिर वो लोग नाजली को लेकर सीढ़ी की तरफ बढ़ गईं। ओए जालमो, लाला को एक बार भाभी का चेहरा तो दिखा दो, दरावर ने एहतजाज किया। अभी नहीं, आबी ने बिना पलटे जवाब दिया। नाजली मुस्कुराहट दबाकर उनके साथ आगे बढ़ गई, जबकि हाशिम लंबी सांस भरकर रह गया। वो लोग नाजली को हाशिम के कमरे में नहीं लाई थी, बल्कि ऊपर ही दूसरे कमरे में ले आई। उसे बेड पर बिठाकर उसका दुपट्टा हटाया, जिससे उससे घूंघट करवा दिया गया था। अब तुम रिलैक्स होकर बैठो, मैं पानी लेकर आती हूँ। नूर ने तकिया उसकी कमर पीछे रखा तो वो टेक लगाकर बैठी। नाजरी ने सर हिलाया। इतना वक्त बैठ बैठकर उसकी कमर अकड़ गई थी। वो पुरसुकून होकर बैठी। नूर कमरे से बाहर निकल गई और आबी उसके सामने बैठी। कैसा फील हो रहा है? मुस्कुरा कर पूछा। बहुत अच्छा, पर दिल उदास भी है कि सबको पीछे छोड़ आई हूँ। उसने आबी को देखकर उदासी से कहा। किसी को पीछे नहीं छोड़ा तुमने मेरी जान, सब तुम्हारे साथ साथ हैं और तुम सब रिश्तों को साथ लेकर चलोगी। किसी एक का हाथ थामने से दूसरे का हाथ थोड़ी देते हैं। मोहब्बत भरे तमाम रिश्ते हमेशा इंसान के साथ चलते हैं। आबी ने मोहब्बत से समझाया था। हाँ, पर बाबा जान तो अकेला छोड़ आई हूँ ना, वो आहिस्ता आवाज में बोली। बेटियों को तो अपने बाप का घर छोड़ना ही होता है नाजली, ये दुख की बात तो देती है, पर एक बाप के दिल को खुशी और सुकून से भर देती है। और माँ बाप किसी चीज से ना डरना, क्योंकि जो तुम्हारा है वो तुमसे कोई नहीं छीन सकता। आबी ने उसका हाथ थामकर नरमी से कहा। नाजरी ने सर हिला दिया। चलो अब उदासी छोड़ो और जरा हाशिम लाला की हालत को सोचो। तुम्हारा चेहरा तक नहीं दिखाया जनाब ने। भाई मैंने सोचा क्यों ना लाला को जरा तड़पाया जाए। ठीक किया ना? वो शोखी से हंसकर पूछने लगी। ने ठीक नहीं किया, ये जुल्म है। वैसे नाजरी ने भी शरारत से जवाब दिया। ओए होए, अभी से लाला के फेवर में बोलने लगी हो? आबी ने हंसकर उसकी चूड़ियां बजाईं। हाँ तो मेरे शोहर हैं, उनके हक में तो बोलूंगी ना। नाजरी ने गर्दन अकड़ा कर बोली। आबी जोर से हंसने लगी। उफ, लाला को बताना पड़ेगा, वो तो खुशी से निहाल हो जाएंगे। आबी बेड से उतरी। नाजरी ने जल्दी से उसका हाथ थामकर रोका। आराम से बैठो यहाँ। उसने आबी को वापस बिठाया और आबी ने हंसकर आहिस्ता से उसके गाल खींचा तो वो भी मुस्कुराने लगी। नूर पानी का गिलास थामे किचन से निकल रही थी जब शहरयार एकदम उसके सामने आया। नूर पानी का गिलास थामे किचन से निकल रही थी और नूर चौंका रह गई। गिलास गिरने को था, जिसने उसे जल्दी से संभाला। उफ शहरयार, अभी गिलास गिर जाता। वो तपी थी तो गिरता रहे, तुमने सुबह से मुझसे बात तक नहीं की। शहरयार ने हफ्की से उसकी तरफ देखा। माँ नूर ने लंबी सांस भरी। गलती होगी जहां पना, आपसे बात नहीं कर सकी। उसने आंखें घुमाकर शौकी से कहा। यह गलती मानने वाला अंदाज नहीं है मिस, वो झिंझलाकर बोला। तो कौन सा अंदाज है गलती मानने वाला? नूर ने अब्रू उठाकर पूछा। कोई अच्छा जुमला कह लो, जरा प्यार से मना लो। वो संजीदा था पर आंखों में शोही चमक रही थी। आप बहुत अच्छे हैं शहरयार, उसने मुस्कुरा कर कहा। ये तो मुझे मालूम है, तुम्हें इसके अलावा कुछ और कहना नहीं आता। वो एकदम तपा था। हाँ तो और क्या कहूँ? ये क्या बुरा कहा मैंने? वो भी खफा हुई। कुछ अच्छा सा कहो, वो जिद पर अड़ा था। कुछ अच्छा सा, वो हंसी दबाकर बोली। शहरयार ने सवालिया नजरों से उसे देखा। आपने कहा ना कि कुछ अच्छा सा कहो तो मैंने कह दिया। उसके मासूमियत से कहने पर शहरयार ने उसे घूरा। माँ, इतना कहकर खामोश हो गया। महानूर ने मुस्कुराकर उसे देखा और फिर उसका हाथ थामा। आई लव यू, उसके हाथ की पुष्ट पर लब रखे और फिर मुस्कुराकर उसे देखती एकदम वहां से बाहर की तरफ भागी। जबकि शहरयार पहले हैरान हुआ, फिर पलट कर देखा तो वो जा चुकी थी। उसने एकदम मुस्कुराकर बालों में हाथ फेरा। ये लड़की भी ना, हंस कर कहता वो वहां से बाहर निकला। महानूर ने पानी का गिलास नाजली को थमाया और फिर तीनों काफी देर तक बातें करती रहीं। अस्फी चला गया तो वहां से उन लान में आ गया। उसने लंबी सांस खींचकर ताज़ा हवा को सांसों में उतारा। वजी चेहरे पर एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट बिखरी थी। उसने सर उठाकर आसमान की तरफ देखा। उसने अपनी की गलती को सुधार लिया था। आज वो नाजली को पूरी इज्जत और मोहब्बत से रुखसत करवाकर अपने साथ लाया था। दिल हल्का फुल्का सा हो गया था। हर चीज महकती हुई महसूस हो रही थी। सब कुछ हमेशा से बढ़कर हंसी लग रहा था। वह मुस्कुराकर पलटा तो उसने अपने रूम की लाइट जलती हुई देखी। कुछ पल देखते रहने के बाद उसने अंदर की तरफ कदम बढ़ा दिए।
نور آبی اسے لیے ہاشم کے کمرے کی طرف بڑھی۔ کمرے کا دروازہ کھول کر جیسے ہی اندر قدم رکھا تو ہزاروں پھولوں کی مہک نے ان کا استقبال کیا۔ نور نے آگے بڑھ کر لیمپ آن کیا۔ زمین پر جیسے پھولوں کی قالین بچھی تھی، دھیرے سے قدم اٹھاتی نازلی آگے بڑھنے لگی۔ نازلی اب تم سنبھالو اپنے کمرے کو، اور ہم گئے۔ نازلی نے رک کر دیکھا اور تبھی نور نے آگے بڑھ کر اس کا گال چوما۔ لالا کی جیب خالی کر کے ہی یہاں آنے کی اجازت ملے گی انہیں، آبی نے اس کے گلے لگ کر ہنستے ہوئے کہا۔ نازلی ایک دم مسکرانے لگی۔ تم نے آج میرے بھائی کو بڑا تنگ کیا۔ نور نے آبی کو گھورا۔ تم جو میرے بھائی کو روز تنگ کرتی ہو، کبھی میں نے کچھ کہا تمہیں؟ وہ بھی پیچھے نہ رہی۔ احد بھائی کو اللہ بچائے تم سے۔ نور کو احد کے لیے افسوس ہوا۔ چلو چلو، زیادہ احد کے لیے افسوس کرنے کی ضرورت نہیں، وہ خوش قسمت ہیں کہ انہیں میں ملی، ورنہ مجھ جیسی انہیں کہاں ملتی۔ آبی نے گردن اکڑائی۔ خیال کرو وہ احد کی بہن یہی ہیں۔ نور نے شرارت سے نازلی کی طرف اشارہ کیا جو ان کی باتوں پر مسکراہٹ دبا رہی تھی۔ تو کیا ہوا؟ میں نے سچ ہی کہا ہے، آبی نے آنکھ ماری۔ چلو سچ کی کچھ لگتی، بہت رات ہو گئی ہے۔ نور نے اس کا بازو کھینچا اور اس لیے کمرے سے باہر نکل آئی۔ ان کی جاتے ہی نازلی نے پلٹ کر ارد گرد دیکھا۔ مدھم روشنی، پھولوں کی مہک اور فضا میں رقص کرتا محبت کا احساس کمرے کو خوابناک بنا رہا تھا۔ جگہ جگہ پر پھول بکھرے تھے۔ بیڈ کو خالی چھوڑا گیا، پر بیڈ کی پچھلی دیوار پھولوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ ہر چیز اپنی جگہ خوبصورت تھی۔ وہ چلتی ہوئی بالکنی کے دروازے کی طرف آئی۔ سلائڈنگ ڈور کھول کر اس نے سر اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا، بادلوں میں سے چاند کو دیکھا اور دیکھنے لگی، اور پھر لہنگا سنبھال کر قدم اٹھاتی باہر کی طرف نکلی۔ نظریں اب بھی آسمان کو تک رہی تھی۔ وہ وہی کھڑی زندگی کے پچھلے تمام لمحے سوچتی کھو سی گئی تھی۔ نور اور آبی جیسے ہی سیڑھیوں سے نیچے اتری، ان کا سامنا ہاشم سے ہوا۔ آبی نے آنکھیں گھما کر نور کو دیکھا۔ ہاشم ان کے اشارے سمجھ رہا تھا، اس لیے خاموشی سے آگے بڑھا، کوٹ اتار کر صوفے پر رکھا اور پھر وہاں سے سفید شرٹ کی آستینیں اوپر کی اور فولڈ کی۔ شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھولے، پھر میز سے ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آن کی اور ریلیکس ہو کر بیٹھتا ٹی وی دیکھنے لگا۔ اس کا انداز دیکھ کر آبی کا منہ بن گیا۔ وہ سمجھی تھی کہ ہاشم نازلی سے ملنے کا کہے گا، وہ اسے تنگ کرے گی، پر یہاں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ آبی کا منہ بن گیا اور نور کی ہنسی نکلی تھی۔ آپ یہاں کیوں بیٹھ گئے؟ آبی نے آگے بڑھ کر پوچھا۔ ٹی وی دیکھ رہا ہوں، ہاشم نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ بیوی کو ابھی تک نہیں دیکھا اور ٹی وی دیکھنے لگ گئے۔ وہ افسوس سے بولی، بیوی اب ساری زندگی دیکھنا ہے، فی الحال ٹی وی دیکھ لوں۔ اس کا انداز ہنوز وہی تھا۔ آبی نے اپنا سر پیٹ لیا۔ یہ ہاشم خان ہے، تم اور سوچو لالا کو تنگ کرنے کی۔ نور نے اسے چھیڑا تھا، آبی نے منہ بنا کر بسورا۔ ہاشم نے مسکراہٹ دبا کر انہیں دیکھا اور پھر اٹھ کر کوٹ سے کچھ نکالا۔ یہاں آؤ میری چڑیل بہنوں، اس نے مسکرا کر پکارا۔ دونوں چونک کر اسے دیکھنے لگی اور پھر آگے بڑھی۔ ہاشم نے ایک ایک ڈبی انہیں تھمائی، دونوں میں ایک ساتھ کھولی تو اندر خوبصورت سے ڈائمنڈ ٹاپس تھے۔ وہ دونوں نے سر اٹھا کر ہاشم کو دیکھا۔ تھینک یو میری بہنیں بننے کے لیے، اور اس نے باری باری دونوں کا سر سینے سے لگایا۔ دونوں ایک دم ہنسنے لگی۔ اوہ لالا، آپ بیسٹ ہیں، آبی نے خوشی سے کہا۔ بالکل، نور نے پیار سے بھائی کو دیکھا۔ دراور کے سامنے کچھ ایسا نہ کہنا، ورنہ تم لوگوں کو معلوم ہے کہ کیا ہوگا۔ ہاشم نے شرارت سے دونوں کو دیکھا۔ دونوں زور سے ہنسی تھی اور تبھی پیچھے دیکھا تو دراور کھڑا تھا۔ محترم مسکرا کر ان کی طرف بڑھ رہے تھے۔ لالا بیسٹ ہے، یہ بات تو میں مانتا ہوں چڑیلو۔ وہ انہیں دور کرتا خود کو ہاشم کے قریب کھڑا ہوا اور ہاشم نے مسکرا کر اس کا کندھا تھپکا۔ پھر کچھ دیر کے بعد وہاں سے غائب ہوئے تو ہاشم نے اپنا کوٹ اٹھا کر کندھے پر ڈالا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا اور ارد گرد نظر دوڑائی۔ نازلی اسے کہیں نظر نہ آئی۔ دروازہ بند کرتا وہ آگے بڑھا، کوٹ بیڈ پر رکھا، پھر آہستہ سے قدم بڑھاتا بالکنی کے دروازے کی طرف بڑھا۔ اسے وہ کانچ کی گڑیا وہیں کھڑی نظر آئی، نیلی آنکھیں آسمان کو تک رہی تھی۔ ہاشم کو اس کی دائیں طرف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھ کر وہیں دہلیز پر ٹیک لگا کر کھڑا ہوا اور محبت سے اپنے سامنے کھڑی سوچوں میں گم شہزادی کو دیکھنے لگا۔ گلاب ٹھیک ہیں، اچھے ہیں، پر یقین مانو یہ سرخ کپڑے اسی ایک ہنسی پر جچتے ہیں۔ وہ سرخ لباس میں اس سجے سنورے روپ میں اس قدر حسین لگ رہی تھی
تھی کہ ہاشم کی نظریں اس کے سراپے سے اسے ہٹ نہیں رہی تھیں۔ یہ وقت، یہ لمحے کس قدر حسین تھے، یہ کوئی ہاشم سے پوچھتا۔ وقت نے اسے بڑا ستا کر اس لڑکی کو اس کی قسمت میں لکھا تھا۔ اسے اتنا انتظار کے بعد یہ وقت نصیب ہوا تھا جب وہ دونوں محبت کے سائے تلے ایک ساتھ کھڑے تھے۔ نازلی جب ہنوز اسی پوزیشن میں رہی تو ہاشم آہستہ سے قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا۔ اس کے بالکل پیچھے کھڑے ہو کر وہ اس کے کان کے قریب جھکا۔ مسز، اس کی بھاری آواز نے نازلی کو خیالوں کی دنیا سے کھینچ کر باہر نکالا تھا۔ وہ چونک کر اس کی طرف پلٹی، لہنگے کی وجہ سے وہ لڑکھڑائی تھی۔ جب ہاشم نے ایک دم اس کا بازو تھام لیا۔ سنبھل کے یار، وہ مدم سا مسکرا کے اس کے مسکرانے پر، اس کے دیکھنے پر نازلی کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی۔ وہ بس ہاشم کو دیکھنے گئی، زبان سے کچھ نہ بول پائی۔ ہوا سے اسے اس کا دوپٹہ پھڑپھڑانے لگا اور کانوں میں پڑے جھمکے ہولے ہولے رقص کرنے لگے۔ لٹیں جھوم اٹھی تھیں۔ ہاشم نے اس کا ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کو پیچھے کیا اور اس کے گال کو چھوا۔ سیاہ آنکھیں اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چھو رہی تھی۔ اتنا حسین، اتنا معصوم کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے جیسے خود کلامی کی اور پھر اس کا ہاتھوں میں لے کر اس کی پیشانی پر لب رکھے۔ نازلی کی لرزتی پلکیں جھکتی چلی گئیں۔ تم میری زندگی ہو نازلی، ہاشم خان فدا ہے تم پر۔ سیاہ آنکھیں اس پر قربان ہو جا رہی تھی۔ نازلی کے لیے اوپر دیکھنا محال ہو گیا۔ اس نے دوپٹے کے دونوں سائڈز کو مٹھیوں میں بھینچ رکھا تھا۔ مجھ سے نظریں نہ چراؤ مسز، مجھ سے اب یہ برداشت نہیں ہوگا، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ میں آپ کی آنکھوں میں نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے لب دھیرے سے ہلے۔ کیوں؟ ہاشم نے محبت سے اس کا گال سہلایا۔ آپ کی آنکھوں سے ظاہر ہوتی محبت میری دھڑکنیں روک دے گی ہاشم۔ اس نے آخرکار پلکیں اٹھا کر دیکھا۔ ہاشم ایک دم مسکرانے لگا۔ ابھی تو ہماری دھڑکنوں نے ایک ساتھ دھڑکنا شروع کیا ہے، پھر رکنے کا تو سوال ہی نہیں۔ ہاشم خان تمہیں کچھ نہیں ہونے دے گا، پر تم پر میں اپنی سانسیں وار دوں گا۔ اس نے مسکرا کر اس کی پیشانی سے پیشانی ٹکا کر آنکھیں بند کی۔ آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے نا؟ نازلی نے اپنے گال پر رکھے اس کے بائیں ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ آخری سانسوں تک، ہاشم نے وعدہ کیا۔ مجھ سے محبت کرتے رہیں گے؟ اس نے سر پیچھے کر کے سیاہ آنکھوں میں دیکھا۔ وہ جادوئی آنکھیں مسکرا رہی تھیں۔ تم سے تو میں عشق کرتا ہوں نازلی ہاشم خان، اور ہمیشہ کرتا رہوں گا جب تک سانسوں کی ڈور بندھی رہے گی۔ ہاشم خان تمہارے عشق کے حصار میں رہے گا، تمہاری محبت کے حصار سے میں کبھی باہر آ ہی نہیں سکتا۔ تم میری روح ہو، تمہیں چھوڑا تو زندگی سمجھوں گا ہار دی۔ نازلی خواب کسی کیفیت میں بنا پلکے جھپکے اس پیارے شخص کو دیکھ رہی تھی۔ اف، وہ اس قدر پیارا کیوں تھا؟ کیوں وہ اس کی سانسوں پر اختیار رکھتا تھا؟ کیوں وہ پل بھر میں اپنی باتوں سے اس کے دل کی دنیا اتھل پتھل کر دیتا تھا؟ ہاں، وہ جادوگر تھا جس کے جادو سے کوئی بچ نہیں سکتا تھا۔ پھر وہ نازک سی لڑکی کیسے بچ پاتی؟ وہ تو اس پر دل و جان سے فدا ہو گئی تھی۔ باندھ دیا نا میں نے تمہیں اپنے ساتھ، محبت چھلکاتی نیلی آنکھوں میں دیکھ کر لطف لیتے ہوئے پوچھا گیا۔ ہمیشہ کے لیے؟ نازلی مدم سی مسکرائی۔ ہاشم نے کچھ پل اسے دیکھا اور پھر اس کا ہاتھ تھام کر اسے لیے کمرے میں آیا۔ تمہیں سب اچھا لگا؟ اسے اپنے سامنے بیڈ پر بٹھا کر پوچھا۔ بہت اچھا۔ نازلی نے ارد گرد دیکھ کر نظریں ہاشم کے چہرے پر ٹکا دی۔ اس طرح دیکھو گی تو تمہاری آنکھوں میں ڈوب جاؤں گا مسز۔ اس نے ہنس کر نازلی کے ہاتھ تھامے۔ نازلی مسکراہٹ دبا کر پھیر گئی۔ اور تمہارے ہاتھ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اس نے نازلی کی ہتھیلیوں کو اپنے سامنے کیا۔ آپ کے ہاتھوں میں؟ نازلی ایک دم کہہ گئی۔ ہاشم نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ہاں، میرے ہاتھوں میں۔ اس نے محبت سے اس کے ہاتھوں کو مضبوط ہاتھوں میں قید کیا۔ نازلی، اس نے ایک دم پکارا۔ ہوں۔ نازلی دل و جان سے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ تھینک یو میری زندگی میں آنے کے لیے۔ اس نے نازلی کی ہتھیلیوں کو چوما۔ سیاہ دلکش آنکھوں میں اس کے لیے محبت، عقیدت، عزت کیا کچھ نہیں تھا۔ نازلی کی آنکھیں تیزی سے نم ہونے لگی۔ اس نے پلکیں
झपक कर नमी को पीछे धकेला था। मोहतरमा रोने के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना समझी। उसने नरमी से नाजली के गाल को खींचा। नाजली खुद पर जब्त करती मुस्कुराकर सर हिलाने लगी। मैं अभी आया। वो अगले पल उसका हाथ थपकर उठ खड़ा हुआ, फिर अलमारी की जानिब बढ़ने लगा। नाजली की नजरें उसका पीछा कर रही थी और उसकी पुश्त नाजली की तरफ थी। उसने अलमारी से कुछ निकाला और फिर पलटकर उसकी तरफ आया। उसके सामने बैठकर उसने बॉक्स ओपन करके नाजली के सामने किया। मेरी खूबसूरत सी मिसिस के लिए खूबसूरत सा तोहफा। उसने नाजली की हैरत भरी आंखों में देखा। मेरे लिए? उसने बॉक्स थामकर आहिस्ता से पूछा। बिल्कुल। वो मबहूत सा उसके चेहरे पर फैलते रंगों को देख रहा था। नाजरी ने नजरें झुकाकर देखा तो बॉक्स में खूबसूरत सा डायमंड नेकलेस था, बहुत नाजुक और हसीन, ज्यादा हैवी नहीं था। वाइट गोल्ड की चेन थी जिसके साथ थोड़े थोड़े फासले पर गोल गोल छोटे छोटे डायमंड लगे थे। नाजरी ने आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर उसे थामा। ये तो बहुत खूबसूरत है, हाशिम को देखकर बोली। तुम्हारी तरह। हाशिम उसकी आंखों में देखकर मदम सा मुस्कुराया। नाजरी ने कुछ पल उसे देखा और फिर बॉक्स एक तरफ रखकर दोनों हाथों में नेकलेस थामकर हाशिम की तरफ बढ़ाया। हाशिम ने मुस्कुराकर नेकलेस थामा, फिर मजीद नाजरी के करीब हुआ और हाथ बढ़ाकर उसे उसके गले में डालने लगा। उसके हाथों में नाजली की गर्दन को छुआ तो नाजली कांप सी गई। हाशिम अपने चेहरे के करीब उसके हसीन चेहरे को देखने लगा। नीली आंखें उससे गरेजा थी, मुट्ठियां पीछे हुई थी और उसने सांस तो बिल्कुल रोके रखी थी। हाशिम उसकी हालत पर मुस्कुराया। रिलैक्स। उसके कान में सरगोशी की गई। नाजली की हालत गैर होने लगी। हाशिम उसे नेकलेस पहना चुका था। थोड़ा चेहरा पीछे करके नाजली को देखा। खूबसूरत लग रहा है ना? उसने एकदम पूछा। नाजली अपनी कैफियत से निकलकर अब अपनी गर्दन में चमकते नेकलेस को देखने लगी। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छूकर फिर हाशिम को देखा। वो भी उसी को देख रहा था। तुम अब मेरे बहुत करीब आने से डरती हो? हाशिम उसके कुछ पल की कैफियत को देखकर बोला। नाजली ने कुछ पल खामोशी से उसे देखा और फिर मुझे इस सब पर यकीन नहीं आ रहा कि आप मेरे सामने हैं हाशिम, और ये सब कुछ ठीक है। मैं डरती हूँ कि अगर आपके करीब आई और मेरी नज़र का धोखा हुआ तो कहीं मेरा ख्वाब टूट न जाए, कहीं मेरी आंख खुले और मेरे सामने तल्ख हकीकतें हों जिनसे भागना चाहती हूँ, तो फिर तब मैं क्या करूंगी? वो नम आंखों के साथ बताने लगी। हाशिम ने आहिस्ता से झुककर उसके गाल को बोसा दिया और फिर आगे गिर्द बाजू फैलाकर उसे अपने सीने से लगाया। ये कोई नज़र का धोखा नहीं मेरी जान, ना ही ख्वाब है, ये एक हकीकत है। हाशिम और नाजली की हकीकत जो तलखियों की धूप काट कर आज मोहब्बत की छांव तले एक साथ बैठे हैं। अब कोई हमारे दरमियान नहीं आएगा और हमारी मोहब्बत भरी दुनिया में अब कोई तलखी नहीं आएगी। कोई बुराई हमारी इस हंसी दुनिया में कदम नहीं रख पाएगी। वो आहिस्ता से कहता मोहब्बत से उसका सर सहला रहा था। नाजली उसकी शर्ट को सख्ती से थामे रखा था और उसके आंसू गिर रहे थे। मुझे आपसे दूर जाने से डर लगता है हाशिम, मैं आपके बगैर एक पल भी नहीं रहना चाहती। उसने नरम आवाज में हाशिम को अपना डर बताया। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे